अस्सलामुअलैकुम, हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो यार आज का व्लॉग करते हैं शुरू। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हमारे साथ वाली आपकी आई हुई थी, कह रही थी मेरे बच्चों को भी व्लॉग में ले लें, तो वो उनको भी व्लॉग में लेते हैं जाके। तो महफिल पे भी जाना है अभी, तो चला पहले उनको व्लॉग में लेते हैं, फिर थोड़ी देर बाद महफिल पे जाते हैं। गाइस ये मेरी आपी का बेटा, ये देखिए खेल रहा है। इसका नाम है क्या? अहमद अली इसका नाम है। और दूसरा सो रहा है अभी, दूसरा सो रहा है, वो भी सो रहा है। ये उठा हुआ था, ये भी खेल रहा है। अहमद अली तो देखो, अहमद The wheels on a bus go round and round, round and round, round and round. चलो बाय बाय कर दो, बाय बाय अहमद अली, बाय बाय। अहमद अली ऐसा नहीं करते हैं, बोल बोल के साथ। अहमद कैच कैच, अहमद कैच। गाइस ये देखें खेल रहा है अहमद। अहमद वो भी अपने खेलने में मसरूफ़ है, इसलिए देख नहीं रहा। कि इसको बाकी खिलौने पड़े हैं। देखिए दूसरा सो रहा है, इसका नाम मुस्तफ़ा है, ये भी सो रहा है। तो जब उठेगा तब इसको दिखाएंगे फिर खेलते हुए। A few moments later. गाइस अभी ऐसा फारिग बैठी हुई थी, तो कह रहे थे मैं नाच सुनाती हूँ। अभी काता से पढ़ के आई है, तो अभी वो सुनाती है आपको नात, आप उसकी नाच सुने और एंजॉय करें। चलो शुरू करो। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मदीना मदीना हमारा मदीना, मदीना मदीना हमारा मदीना, हमें जानो दिल से है प्यारा मदीना, हमें जानो दिल से है प्यारा मदीना। सुहाना सुहाना दिल आरा मदीना, सुहाना सुहाना दिल आरा मदीना, दीवानों की आंखों का तारा मदीना, दीवानों की आंखों का तारा मदीना। ये हर आशिक मुस्तफा कह रहा है, ये हर आशिक मुस्तफा कह रहा है, हमें तो है जन्नत से प्यारा मदीना, हमें तो है जन्नत से प्यारा मदीना। वहाँ प्यारा काबा, यहाँ सब्ज़ गुंबद, वहाँ प्यारा काबा, यहाँ सब्ज़ गुंबद। वो मक्का भी मीठा तो प्यारा मदीना, बुला लीजिए अपने कदमों में आका, दिखा दीजिए अब तो प्यारा मदीना। पियो फिरो गिर्द काबा, पियो आबे ज़मज़म, फिरो गिर्द काबा, पियो आबे ज़मज़म। मैं फिर आके देखूं तुम्हारा मदीना, खुदा अगर कयामत में फरमाए मांगो, लगाए के दीवाने नारा मदीना। मदीने में आका हमें मौत हाय आए, बने काश मुदफन हमारा मदीना। दिया पीरो मुर्शद के सदके में आका, ये अतार आए दोबारा मदीना। तो गाइस मुझे उम्मीद है आपको ये नाच अच्छी लगी हो। अगर नाच अच्छी लगी हो तो प्लीज इस नाच को भी कमेंट कीजिएगा। अगर बात अच्छी लगी हो तो आप कमेंट कीजिएगा, ये और सुनाएगी। इसके नाच को मेरे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो अभी मैं कपड़े चेंज करता हूँ, फिर महफिल के निकलने लगे हैं। आगे मेरे भाई का फ़ोन आया, तो कैसे कब जाना है आज, तो फिर निकलते हैं।
ابھی ہم نکلنے لگے ہیں، محفل پہ آ رہے ہیں، تھرڈ محفل ہے آج، تو چلائے پہ نکلتے ہیں، محفل سے جاتے ہیں. بھائی سے تالا ماریں گے، بہت زیادہ مار رہے ہیں، نکلتے ہیں. ابھی ہم نکل چکے ہیں محفل کے لیے، تو آپ کو محفل بہت بتاتے ہیں. تو گائز ابھی میں اپنے کزنوں کو لینے آیا تھا دادی کی گھر اپنی، تو جیسا کل بھی ان کو لے کے گئے تھے تو آج پھر ان کو لینے آئے تھے. یہ دیکھیں ایک یہ تو ان کو لینے آئے تھے. پاپا وہاں پہ پہنچ چکے تھے، ابھی دکان پہ موٹر بائک اندر کر دی ہے، تو ابھی جاتے ساتھ سیدھا ہم نے کرنا بس. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. صدیق عکس حسن و کمال محمد است، فاروق ذل جاہ و جلال محمد است، عثمان ضیاء شم جمال محمد است، حیدر بہار باغ خصال محمد است، اسلام ما اطاعت خلفائے راشدین، ایمان ما محبت آل محمد است. حمد و ثنا کے بعد انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں اور دوستوں، میری اور آپ کی خوش بختی کہ ماہ ربیع النور کی ان بابرکت ساعتوں میں 12 روزہ ان محافل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اور آپ شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. اور مجھے جو موضوع حکم فرمایا گیا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم، آپ کا ادب، آپ کا احترام اور اس کے تقاضے، بڑا اہم موضوع ہے، یقیناً بڑا طویل موضوع ہے اور اس پر بہت سی باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن میں خلاصہ آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا. امید ہے کہ آپ توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں گے. دنیا کے اندر کوئی بڑے سے بڑا دربار ہو، بڑے سے بڑی خانقاہ ہو، بڑے سے بڑا آستانہ ہو، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں وزیر، مشیر اور خلفاء موجود ہوتے ہیں جو آنے والوں کو بتاتے ہیں کہ یہاں بیٹھنا کیسے ہے، اٹھنا کیسے ہے، بات کیسے کرنی ہے، آواز کا لیول کیا ہونا چاہیے، جب اجازت لینی ہے تو رخصت کس طرح ہونا ہے، رخصت کیسے لینی ہے، اس بارگاہ کے، اس خانقاہ کے آداب کیا ہیں، احترام کیا ہے، عقیدت کیا ہے. لیکن کائنات انسانیت کے اندر ایک واحد بارگاہ ہے جس کا ادب خود رب سکھاتا ہے. خود رب کائنات نے اس بارگاہ کے آداب سکھائے اور بتایا کہ جب اس بارگاہ میں آنا ہے تو ان کی ذات سے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرنی، اقوال کے اندر، افعال کے اندر ان کی اجازت کے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھانا. اور پھر فرمایا کہ جب ان کی بارگاہ میں حاصل ہو تو اے ایمان والوں اپنی آوازوں کو
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کرو، جب ان کے کاشان اقدس پہ حاضر ہو تو اس طرح ایک دوسرے کو آواز نہ دو، جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو آواز دیتے ہو۔ آقا کریم کے کاشان اقدس پر حاضر ہو کر ان کو اس طرح آواز نہ دو، ان کو اس طرح نہ پکارو جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو، ورنہ اس بے ادبی کی وجہ سے اور احترام نہ ہونے کی وجہ سے رب کائنات تمہارے سارے اعمال کو اکارت کر دے گا۔ میں بات کا آغاز یہاں سے کرتا ہوں کہ رب یہ بھی گوارا نہیں کرتا کہ نبی علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر کوئی ایسا لفظ جو صحابہ کرام بولتے تھے، کوئی اس کو آڑ بنا کر نبی علیہ السلام کی توہین کا ارادہ کرے۔ قرآن کہتا ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے کہا، اے ایمان والو جب نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں آؤ تو رائنا کا لفظ نہ بولا کرو، رائنا نہ کہا کرو۔ رائنا کا معنی ہے ہماری رعایت کیجئے۔ صحابہ کرام نبی علیہ السلام کی توجہ حاصل کرنے کے لیے رائنا کا لفظ بولتے تھے، جس کا بالکل سادہ مفہوم ہے کہ ہماری رعایت کیجئے، ہماری طرف توجہ فرمائیے۔ عبرانی زبان کے اندر بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے، اور عبرانی زبان کے اندر اگر اس لفظ کو تھوڑا کھینچ کر زیر دے کر پڑھا جائے تو معنی بدل جاتا ہے، اور اس کا معنی بنتا ہے ہمارا چرواہا، ہمارے جانور چرانے والا، ہماری بکریاں چرانے والا۔ یہودی نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوتے اور جب آتے تو جان بوجھ کر کہتے رائنا، جس کا معنی تھا ہمارا چرواہا۔ آگے لفظ رائنا کا صحابہ بھی بولتے تھے، مطلب اور تھا، یہودی بولتے تھے، مطلب اور تھا، اور صحابہ کے بولے ہوئے اس لفظ کو آڑ بنا کر وہ نبی علیہ السلام کی توہین کا ارادہ کرتے تھے۔ رب نے فرمایا اے ایمان والو، اور بالخصوص صحابہ کو مخاطب کیا کہ فرمائے تم وہ لفظ بولنا چھوڑ دو جس سے میرے حبیب کی بے ادبی کا شائبہ ہو، جب میرے حبیب کی توہین کا پہلو نکلتا ہو۔ آج کے بعد جب تم میرے نبی کی بارگاہ میں آؤ تو رائنا کا لفظ تم نے نہیں بولنا، تم نے کہنا ہے انصرنا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول ہماری طرف نظر کرم فرمائیے، ہماری طرف توجہ فرمائیے۔ وہ لفظ بولنا چھوڑ دو جس کو دشمنان دین آڑ بنا کر نبی علیہ السلام کی گستاخی کرے۔ یعنی رب تو اس لفظ کو گوارا نہیں کرتا جو لفظ نبی علیہ السلام کی توہین کے لیے دشمنان دین آڑ بنائے۔ اب اسی کی سہارا لے کر ایک اور معاملے کی طرف جو میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں، حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کے چچا ہیں، لیکن کبھی آقا کریم کو بھتیجا کہہ کر بھتیجا کہہ کر حضرت عباس بن عبد المطلب نبی علیہ السلام کے چچا ہیں، لیکن بھتیجا کہہ کر نہیں بلاتے۔ حضرت سیدہ عائشہ پاک اور دیگر ازواج مطہرات نبی علیہ السلام کی ازواج ہیں، لیکن کبھی سرکار کو شوہر کہہ کر نہیں بلاتی۔ مولا علی کو نبی علیہ السلام نے خود اپنا بھائی کہا، لیکن مولا علی نے کبھی سرکار کو بھائی کہہ کر نہیں بلایا۔ مولا علی داماد ہیں، حضرت عثمان غنی دوہرے داماد ہیں، لیکن دونوں نے کبھی سرکار کو سسر کہہ کر نہیں بلایا۔ حضرت فاروق اعظم، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں سسر ہیں، لیکن سرکار کو کبھی داماد کہہ کر نہیں بلایا۔ حضرات اصل میں مسئلہ کیا ہے، بس یہ میں نے مطلب آپ کو سمجھانا ہے۔ آپ کو لوگ کسی نے کہا بڑے بھائی کی طرح، کسی نے کہا نبی ڈاکیے کی طرح ہوتا ہے، کسی نے کہا نبی کا کام صرف پیغام لانا ہے، لیکن جو سگے رشتہ دار ہیں، چچا ہے تو بھتیجا نہیں کہا، اور بیوی ہے تو شوہر نہیں کہہ کر بلایا، بیٹی ہے تو باپ کہہ کر نہیں بلایا، اور داماد ہے تو سسر کہہ کر نہیں بلایا، سسر ہے تو داماد کہہ کر نہیں بلایا، بلکہ یہ سارے رشتہ دار، کوئی چچا ہے، سسر ہے، داماد ہے،
जब भी नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए तो इनकी जुबान पर जो पहला जुमला आया वो ये था, फिदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आप पर हमारे माँ बाप कुर्बान चले। 2 hours later. उम्मती उम्मती लब पे जा रहा, उम्मती उम्मती लब पे जा रहा, उम्मती तेरी किस्मत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पैदा को सलाम, शमाए बज़ में हिदायत पैदा को सलाम, आसियो थाम लो दामने मुस्तफा, आसियो थाम लो दामने मुस्तफा, फिर पढ़ो रब की रहमत पैदा को सलाम मुस्तफा जाने रहमत पैदा को सलाम, शमाए बज़ में हिदायत पैदा को सलाम, अस्सलाम खुदा के प्यारे रसूल, या इलाही वास्ता ज़िक्रे रसूल, ये सलामे आजिज़ाना हो कबूल। मरकजी जामे मस्जिद में निकाह पढ़ी होगी, जिसमें खुसूसी खताब खतीब अहले सुन्नत, खतीब पाकिस्तान प्रोफेसर हज़रत अल्लामा डॉक्टर सईद अहमद सईदी साहब आप खिताब फरमाएंगे। अहबाब मोहब्बत और सिर्फ के साथ तशरीफ़ लाइएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। कल की नशिस्त में खतीब अहले सुन्नत, खतीब पाकिस्तान प्रोफेसर डॉक्टर सईद अहमद सईदी साहब खिताब फरमाएंगे। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। इलाही जो कुछ पढ़ा गया तिलावत कलाम पाक नाशरी बयान सलाम सब कुछ तेरी बारगाह आलिया में पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमा। इसका सवाब तमाम अंबिया किराम के वाहि मुक़द्दसा को अता फरमा। बिलख़ुसूस नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक को इसका सवाब अता फरमा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला जलीला से तमाम सहाबा किराम, सहाबियात, अज़वाज मुतहहरात, खुलफ़ाए राशिदीन, अहले बैत ताहर की वाक़ का सवाब अता फरमा। जमीन मोमिनीन मोमिनात जो इस दुनिया से रुख़सत हो गए उनकी अबाद को इसका सवाब अता फरमा। उनकी कब्रों को शादी अता फरमा, उनके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। इलाही जो मुसलमान बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला आगे नसीब फरमा। तमाम मुसलमानों की जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमा। तमाम मुसलमानों की मुश्किलात को आसान फरमा। जो मुसलमान मक़रूज़ हैं उन्हें कर्ज़ के बोझ से निजात अता फरमा। जो मुसलमान बे औलाद हैं उन्हें नेक और सालेह औलाद अता फरमा। साहिब औलाद की औलाद को इन महफिल को सजाने में जितने दोस्त जिस तरह से भी ताउन करते हैं, माली जानी ताउन सबको इसका ज़रिए अता फरमा। इस मस्जिद के खतीब साहब, इमाम साहब, मदरसे के असातिज़ा, तुलबा सबके मोहन के अंदर बरकतें अता फरमा। इलाही हमें अपनी हर आजमाइश से महफूज फरमा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब फरमा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर रहमत का साया नसीब फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला खल्क़िही व रुसूलिही सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या। A few inches later. गाइस अभी हम फ्री हो चुके हैं महफिल से, अब घर की तरफ जा रहे हैं। ये देखें मेरे पापा हैं, वो आगे मेरे कज़न जा रहे हैं, ये मेरे चाचू हैं।
السلام علیکم، کیا حال چال ہے گائز؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ اذان نے یوٹیوب چینل بنایا ہے، اس کو سپورٹ کریں، اذان زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ بھائی ابھی گھر جا رہے ہیں، پھر گھر جا کے آپ سے ملاقات ہوگی۔ میں شاپ کا فون کیا بھائی ابھی ہم اپنے گھر جا رہے ہیں، تو ابھی گھر جاتے ہیں، پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ 2 hours later. تو ظاہر ابھی ہم گھر پہنچ چکے ہیں، تو پھر آج کا ولاگ یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں۔ امید کا آپ کو آج کا ولاگ بہت پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کے بٹن میں کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ مجھے پتہ ہے آج کل کے ولاگ بہت لمبے ہو رہے ہیں کیونکہ بیچ محفلیں آ رہی ہیں، اس لیے لمبے ہو رہے ہیں، تو آپ ضرور دیکھا کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔